ये है वक्त मीडिया। हिंदुस्तान के सूबे गुजरात के जिला भरूच की तालुका अंकलेश्वर के संजाली गांव में ASDA और संजाली वेलफेयर एंड एजुकेशनल ट्रस्ट ने इकरा इंग्लिश मीडियम हाई स्कूल अंकलेश्वर के सौजन्य से एक शाम कौमी एकता के नाम एक ऑल इंडिया मुशायरे एवं कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया। मुशायरे की सदारत मौलाना शुएब ने की। इस मौके पर मौलाना गोरा भी मौजूद रहे। मुशायरे के कन्वीनर रहे अदब नवाज शख्सियत मोहम्मद उस्मान खान और को कन्वीनर रहे नेक दिल मेहमान नवाज शख्सियत हनीफ काजी। इस मुशायरे में आलमी शोहरत याफ्ता शायर डॉक्टर माजिद देवबंदी को फिक्रे इकबाल उर्दू पोएट्री अवार्ड से नवाजा गया। हिस्से की निजामत कर रहे थे हमारे मोहतरम, जो गुजराती में आपसे बात कर रहे थे, हम लोग उसे उर्दू में समझ रहे थे। मेरा मामला यह है कि गुजराती हो, हिंदी हो या उर्दू हो, गुजराती हो, हिंदी हो या उर्दू हो, बात तो जब है हर जुमले में खुशबू हो। जरा सा माहौल बनाइए गजल का। गुजराती हो, हिंदी हो या उर्दू हो, बात तो जब है हर जुमले में खुशबू हो। अच्छा हो अखलाक सभी का है माजिद, मेरी ख्वाहिश है हम सब पर जादू हो। ये उर्दू ज़बान का जादू है कि गुजरात में उर्दू ज़बान का मुशायरा हो रहा है। मैं आपकी अज़मतों को, उर्दू की मोहब्बत को सलाम करता हूँ। और आइए मुशायरे के आगाज़ में मैं एक ऐसे शायर को ज़हमत देता हूँ जो नेपाल में रहकर भी उर्दू की शमा को रोशन कर रहे हैं। नौजवान शायर, मैं ज़हमत कलाम दे रहा हूँ मोहतरम नईम साहिल को कि वो तशरीफ़ लाएँ। आज के मुशायरे में गज़ल के सफ़र के पहले शायर हैं, आप उनका इस्तकबाल करें। जब नौजवान बासलाहियत तौर पर सामने आते हैं तो हमें खुश होना चाहिए और मुस्तकबिल के लिए उनके लिए बेहतरी की दुआएं करनी चाहिए। माइक पर हैं नौजवान शायर नईम साहिल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ उस्मान खान साहब को, जो इस इलाके में अदब की शमा जलाए हुए हैं। स्टेज पर मेरे तमाम सीनियर शोराए किराम तशरीफ रखते हैं। यकीनन मेरे लिए एजाज़ की बात है कि आज मैं इस महफिल में हूँ और यहाँ वो हस्ती भी मौजूद है जिनके सामने कभी मैंने कुछ पढ़ा नहीं। आज उनकी निजामत में पढ़ने का शर्फ हासिल हो रहा है और अंदर से घबराहट भी हो रही है। अगर कहीं मैं कुछ मुझसे लफ्ज़िश हो जाए तो तमाम सीनियर शोराए किराम से मैं माजरत चाहता हूं। शेर ये है कि मजहब के नाम पे नफरत की दीवार उठाने से पहले, बहुत अच्छा, वाह। मजहब के नाम पे नफरत की दीवार उठाने से पहले कुछ सोच लिया कर ऐ जालिम, हथियार उठाने से पहले। वाह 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 वाह, शाबाश, बहुत अच्छा। कुछ सोच लिया कर ऐ जालिम, हथियार उठाने से पहले। तू कातिल है क्या दर्द तुझे, हम देख के मंजर कांप उठे। नम हो गई थी आंखें मेरी अखबार उठाने से पहले। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। 4 मिसरे और पेश करता हूँ। बहुत अच्छा। आस पास हर लम्हा कुछ बलाएं रहती हैं। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। दुश्मनी पे आमादा कुछ हवाएं रहती हैं। दुश्मनी पे आमादा कुछ हवाएं रहती हैं। मैं किसी भी खतरे से इसलिए नहीं डरता, मेरे साथ हर पल माँ की दुआएं रहती हैं। मेरे साथ हर पल माँ की दुआएं रहती हैं। स्टेज पर मेरे मोहतरम डॉक्टर अब्दुल्ला फैसल साहब तशरीफ रखते हैं, जिनकी मोहब्बतों की बदौलत में यहाँ हाजिर हुआ। 4 मिसरे और पेश करता हूँ हाजिरीन गिरामी। जी इरशाद।
محبت ہند اور نیپال کی قائم رہے یا رب، بہت اچھا، محبت ہند اور نیپال کی قائم رہے یا رب، تیرے در پر یہی چھوٹا سا ایک ارمان رکھتا ہوں، تیرے در پر یہی چھوٹا سا ایک ارمان رکھتا ہوں، جہاں ہر سانس سے نیپال کی خوشبو نکلتی ہے، جہاں ہر سانس سے نیپال کی خوشبو نکلتی ہے، وہیں دنیا دل میں ایک ہندوستان رکھتا ہوں، وہیں دنیا دل میں ایک ہندوستان رکھتا ہوں۔ بہت اچھا، بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا، چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں۔ جی ارشاد۔ جو ہے اللہ والا بے نمازی ہو نہیں سکتا، جہاں اسلام ہے وہاں آتنکواد کا کوئی مطلب نہیں، اور جہاں آتنکواد ہے وہاں اسلام ہوتا، وہاں سے کوئی لینا نہیں۔ بے شک بے شک۔ جو ہے اللہ والا بے نمازی ہو نہیں سکتا، نمازی آدمی ہرگز فسادی ہو نہیں سکتا، جو ہے اللہ والا بے نمازی ہو نہیں سکتا، نمازی آدمی ہرگز فسادی ہو نہیں سکتا، جہاں والو یہ پتھر پر لکھی تحریر ہے سن لو، جہاں والو یہ پتھر پر لکھی تحریر ہے سن لو، مسلمان کوئی بھی آتنکوادی ہو نہیں سکتا، مسلمان کوئی بھی آتنکوادی ہو نہیں سکتا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ایک غزل کا مطلب دو شعر زحمت تمام۔ جی ارشاد۔ حالانکہ یہ زحمت لفظی غلط ہے، جب آپ اچھے شعر سنا رہے ہیں تو یہ زحمت نہیں ہے، رحمت ہے آپ کے لیے۔ شکریہ۔ جی ارشاد، اچھے شعر پڑھ رہے ہیں آپ، بہت اچھے۔ نہ جانے کیوں عجب سی زندگی محسوس ہوتی ہے، نہ جانے کیوں عجب سی زندگی محسوس ہوتی ہے، نہ جانے کیوں عجب سی زندگی محسوس ہوتی ہے، خیرت میں بھی مجھے اب بے خودی محسوس ہوتی ہے، نہ جانے کیوں عجب سی زندگی محسوس ہوتی ہے۔ بہت اچھا۔ کوئی محفل ہو تنہائی ہو یا ہو خواب کا عالم، بہت کوئی محفل ہو تنہائی ہو یا ہو خواب کا عالم، مجھے اب ہر جگہ تیری، مجھے اب ہر جگہ تیری کمی محسوس ہوتی ہے، مجھے اب ہر جگہ تیری کمی محسوس ہوتی ہے۔ اور یہ شعر خصوصی توجہ کا طالب ہوں آپ سب کا۔ جی۔ میرا جی چاہتا ہے اپنی خوشیاں بانٹ لوں اس سے، محترم اعظم شاکری صاحب، شہزادہ کلیم صاحب، آپ سب کی توجہ۔ میرا جی چاہتا ہے اپنے خوشیاں، میرا جی چاہتا ہے اپنی
خوشیاں بانٹ لوں اس سے کہ آنکھوں میں پڑوسی کی آنکھوں میں پڑوسی کی نمی محسوس ہوتی. بہت جی چاہتا ہے اپنی خوشیاں بانٹ لوں اس سے کہ آنکھوں میں پڑوسی کے نمی محسوس ہوتی ہے. نعیم ساحل نے بہت اچھے اشعار سنائے. یہاں معاملہ یہ ہے کہ آنکھوں میں پڑوسی کے نمی ہی نہیں بلکہ سامعین کی آنکھوں میں بھی ٹھنڈک اور نمی محسوس ہو رہی ہے. ابھی آپ کو گرمی پیدا کرنی ہے مشاعرے میں. دیکھیے یہ شاعری عجیب و غریب چیز ہے. وہ اس طرح کہ میں کچھ نہ کہوں اور یہ چاہوں کہ میری بات، میں کچھ نہ کہوں اور یہ چاہوں کہ میری بات خوشبو کی طرح اڑ کے تیرے دل میں اتر جائے. میں کچھ نہ کہوں اور یہ چاہوں کہ میری بات خوشبو کی طرح اڑ کے تیرے دل میں اتر جائے. دوستو یہ بہت خوبصورت مشاعرہ ہے. کوئی غیر مہذب نہ گفتگو کروں گا، نہ کوئی خراب لطیفہ سناؤں گا، نہ کسی پر طنز کے نشتر اچھالوں گا. لیکن اتنا بولنے کی مجھے اجازت دیجیے کہ یہ اردو کا جادو ہے جو پوری دنیا میں چلتا ہے. نفرتوں کی فضاؤں میں رہ کر پیار کا آسمان رکھتے ہیں. جس کے نعروں سے پائی آزادی ہم وہ اردو زبان رکھتے ہیں. آپ کو آج ہی YouTube پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں. YouTube کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا. وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کبھی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلد سے کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے. اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں. ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286. آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی. مجھے اجازت دیجیے.